खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। आमीन। खुदावंद जो कि भला है और उसकी शफ़क़त होती है। आमीन। आइए कलाम खुदा में से आज जो खुदा का कलाम हमारे लिए है, हम खुदा का कलाम में से देखेंगे, मिसाल निकलेगा अखबार की किताब उसका 6 बाब और उसकी 13 आयत। कलाम खुदा में से अखबार की किताब आनियातनामा उसका 6 बाब और उसकी 13 जिसे निकाले गए। आमीन। जी पढ़ने में रहनुमाई कीजिएगा। हालेलुया। खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ेंगे। इसमें यूँ लिखा है, मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। सबके आमीन। सब लोग कलाम खुदा में से जो आज खुदा का कलाम हमने सुना है, कलाम के कलाम में लिखा गया मज़बा पर आग जो है वो हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। यानी कि जो खुदा का रूह है ये एक फायर है, आग है, और हम हमेशा दुआ करते हैं कि खुदावंद तेरी आग जो है वो हमें चारों तरफ से क्या करे, लपेट ले। तेरी आग जो है वो हमें चारों तरफ से घेर ले, ताकि हम तेरी आग के जो है वो कवरिंग में रहें। अय्यूब के घराने पर हॉली फायर थी। हॉली फायर की वजह से, होने की वजह से उसके घर पर कभी कोई नुकसान नहीं हुआ। और जैसे ही हॉली फायर साइड पे की गई, जैसे ही जो है पुलिस को मौका दिया गया, तो क्या हुआ, सारे घराने पर जो है वो खौफ छा गया और मौत आ गई और पूरे घराने की जो है वो तहस नहस हो गया और पूरा घराना जो था वो तबाह हो गया। लेकिन खुदा का बंदा अय्यूब जो था वो खुदा के कलाम से ना हटा, क्योंकि कलाम में लिखा गया कि मज़बा पर आग जो है वो हमेशा जलती रखी जाए। मज़बा, ऑल्टर, जिस जगह, जो जगह हम घर में बनाते हैं प्रे के लिए, उसको हम कहते हैं ऑल्टर, प्रे वाली जगह, दुआ वाली जगह। मज़बा, हम जब घरों में मज़बे बनाते हैं, जब चर्च के अंदर मज़बा बनाया जाता है, तो उस मज़बा के अंदर जो है वो कभी सुस्त लोग नहीं होते, वो कभी बुझे हुए लोग नहीं होते, क्योंकि हमेशा मज़बा पर जो है वो हमेशा शार्प, तेज और जोशीले लोग आते हैं, क्योंकि काम खुदा का तभी होता है जब वो रूह से भरे हुए होंगे। हालेलुया। इसलिए कलाम में लिखा गया मज़बा पर जो आग है वो हमेशा जलती रखी जाए। जब आग जलती होगी, आग क्या करती है, वार्म करती है, गर्म करती है, और आग का काम है हमें हीट देना। और खुदा का कलाम इसलिए है कि खुदा का कलाम हमें जो है वो गर्म करता है, हीट देता है, और हमें जो है वो रोशन रखता है। तेरा कलाम मेरे राह के लिए रोशनी और मेरे कदमों के लिए चिराग है। आग जो है वो रोशनी देती है। इसीलिए कलाम में लिखा गया कि मज़बा पर आग जो है वो ठंडी नहीं रखी जाती, मज़बा हमेशा जो है वो वार्म रखा जाता है, गर्म, ताकि लोगों के अंदर जो है वो हॉली फायर हो और लोग जो है वो रूह से भरे हुए हों और जो शीले हों। जब वर्शिप होती है तो लोग किस तरह झूमते हैं, नाचते हैं, करते हैं, क्योंकि खुदा का रूह जो है उनके अंदर क्या कर होता है, जुम्बिश कर होता है। खुदा का रूह जो है उन्हें उभार होता है और लोग जो हैं वो बड़े खुशी के साथ खुदा की हम्द कर रहे होते हैं, खुदा की प्रस्तुति कर रहे होते हैं, और इसीलिए आग जो है वो हमें वार्म करती है। और कलाम ये बात हमें सिखाता है कि हमने जो मज़बा पर आग जो है वो कभी बुझी हुई नहीं रखते। और जब हैकल बनाई गई तो वहां पर भी जो मज़बा बनाया गया था
مذبح کے اندر جو تھا وہ آگ کبھی بجھی ہوئی نہیں ہوتی تھی. ہمیشہ جو تھی مذبح کے اندر آگ جو تھی وہ جلتی رہتی تھی تاکہ اس جگہ پر جو ہے خدا کا کام جو ہے ہوتا رہے. اور جب قربانی کی جاتی تھی تو وہاں سے آگ لی جاتی تھی, اس مذبح سے آگ لیتے تھے تاکہ قربانی کے لیے جو ہے لکڑیوں کو جلایا جائے. ہاللیلویا. اور جو ہولی فائر ہوتی تھی اس فائر سے لوگ کیا کرتے تھے, برکت پاتے تھے. برکت ان کے گھرانوں کے اندر ہوتی تھی, خاندانوں کے اندر آتی تھی. اس لیے ہمیشہ جو تھے وہ ہولی فائر کو رسپیکٹ دیتے تھے. آج بھی ہم خدا کے روح سے جب بھرے ہوتے ہیں, آج بھی جب ہم خدا کے روح کی بات کرتے ہیں تو خدا کا روح ہمیں گائیڈ کرتا ہے. خدا کا روح ہمیں جو ہے وہ ہماری ہر طرح سے حفاظت کرتا ہے. خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں ہر طرح سے سنبھالتا ہے. ہولی فائر جو ہے یہ ہمیشہ ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ہونی چاہیے. جب ہمارے دل روح القدس سے بھرے ہوں گے, جب ہماری زندگیاں پاک روح سے بھری ہوئی ہوں گی تو پھر ہم خدا کے کام بھی جو ہے وہ بھی بھاگ کے کریں گے. خدا کا کام بھی جو ہے وہ ہم کبھی بھی خدا کے کام سے پیچھے نہیں رہیں گے, بلکہ خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں گے. رومیو 10 باب اس کی 13 آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کیونکہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. جو خدا کا کیا کرے گا, نام لے گا, وہ کیا کرے گا, نجات پائے گا. اور نجات کسی اور کے وسیلہ سے نہیں ہے, صرف یسوع کے نام سے ہی نجات ملتی ہے. اور یسوع ہی ہے جو ہمارا نجات دیتا ہے. پوری دنیا کے لیے اس نے اپنا خون بہا دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اس لیے میرے عزیزو کلام میں لکھا گیا کیونکہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. جو یسوع کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. جو اس کو قبول کرے گا وہ نجات پائے گا. جو اس کے قلبوں میں آ جائے گا وہ نجات پائے گا. اور جو اس کو اپنا لے گا وہ نجات پائے گا. اور نجات جو ہے وہ ہمیشہ کی نجات ہے, ہمیشہ کی زندگی ہے. نجات کے لفظی معنی ہے ہمیشہ کی زندگی. تو ہمیشہ کی زندگی میں جو داخل ہونا چاہتے ہیں ان کو یسوع کا نام قبول کرنے کی ضرورت ہے, یسوع پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یسوع ہی ہے جو ہماری ہر طرح سے مدد, رہنمائی اور حفاظت کرتا ہے. زبور 119 پڑھیں اس کی 32 آیت. تو اس میں لکھا ہے جب تو میرا حوصلہ بڑھائے گا تو میں تیرے فرمان کی راہ میں دوڑوں گا. جب خدا ہمارا حوصلہ بڑھاتا ہے تو ہم سست پڑتے ہیں نہیں نہ پڑتے. جب خدا ہمارا حوصلہ بڑھاتا ہے, جب خدا ہمیں قوت دیتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, جب ہم خدا کو قبول کرتے ہیں. بڑی زندگیاں ایسی ہیں جو خدا کو قبول کرتی ہیں, اور جب وہ شروع میں خدا کے کلام کو قبول کرتی ہیں, یسوع کو قبول کرتی ہیں, خدا کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں, تو پھر وہ کیا کرتے ہیں, دوڑ کر خدا کی حمد ستائش کرتے ہیں. پرستش میں وہ آگے ہوتے ہیں, ساتھ جانے میں وہ آگے ہوتے ہیں, کلام سنانے کے لیے آگے ہوتے ہیں, اور دعائیں کرنے کے لیے بھی وہ آگے ہوتے ہیں. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے لوگ سست پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن کلام کیا فرماتا ہے, جب تو میرا حوصلہ بڑھائے گا تو میں تیرے فرمان کی راہ میں کیا کروں گا, دوڑوں گا. جب خدا ہمارا حوصلہ بڑھاتا ہے تو ہم دوڑتے ہیں. خدا کبھی بھی نہیں چاہتا کہ میرے لوگ سست پڑیں. اس لیے کلام نے یہ بات کی کہ مذبح پر آگ جو ہے وہ ہمیشہ جلتی رکھی جائے. جب آگ جو ہے جلتی رکھی جائے گی تو وہ کبھی بھی سست نہیں پڑے گی. جب ہمارے اندر خدا کے کلام کی آگ لگی ہوگی, جب خدا کے روح کی آگ لگی ہوگی, تو ہم کبھی بھی جو ہے وہ سست نہیں پڑیں گے. ہاللیلویا. اس لیے ہمیں خدا کے کلام پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. جب خدا کے کلام پر غور کریں گے, جب خدا کے کلام پر دھیان کریں گے تو پھر برکت پائیں گے. خروج کی کتاب پڑھیں, اس کا 23 باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے تو رشوت نہ لینا, کیونکہ رشوت جو ہے بیناؤں کو اندھا کر دیتی ہے اور صادقوں کی بات کو پلٹ دیتی ہے.
آمین. بات کی سمجھ آئی؟ کہتا ہے تو رشوت نہ لینا. کئی دفعہ ہوتا ہے ہم چندے چندے دے کے کہتے ہیں کوئی گل نہیں ٹھیک ہے, چندے دے دینے, دیکھا دیتیاں, نذرانے بانٹتے. کوئی لوگ مہینے کی تنخواہ لیتے ہیں, کہتے ہیں چلو تو چیز بانٹ دو, شرینی بانٹ دو, کچھ بانٹ دو جی. چرچ نہیں جانا تو ایک کام کر لینا, دعا نہیں کرنی ایک کام کر لینا. تو کیا ہوتا ہے؟ تو رشوت نہ لینا. کلام میں کیا لکھا گیا؟ تو رشوت نہ لینا, کیونکہ رشوت جو ہے بیناؤں کو بھی اندھا کر دیتی ہے. جڑے خدا دے لوگ نے نا, جدوں وہ بھی کسی نے گھر سے دعا کرنے جانے تو انہوں نے لوگ پوچھتے ہیں پادری صاحب تنخواہ ملی تو اسی نے چیز کیا کام کرتا ہے, دیکھیے ٹھیک ہے. پادری صاحب کو ہدیہ ملتا ہے, پادری صاحب چپ کر کے ہاں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں سب ٹھیک ہے. کیا ہے کہ رشوت ہے, اندھا کرتی ہے. لیکن سچائی کا کلام جب ہم سنتے ہیں تو پھر اس میں کوئی رعایت نہیں ہے. خدا کا کلام صفائی کرتا ہے. خدا کا کلام جو ہے وہ زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے. نشے بازوں کے پاس جاتے ہیں, ان کے گھروں میں جاتے ہیں, ان کو کلام نہیں سناتے. اور ہم اگر کوئی غلط کام کو کر رہے ہوتے ہیں ہم ان کو بتاتے نہیں ہیں کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں, بلکہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں ٹھیک ہے, آپ جو کر رہے ہیں ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں ایسا ایسا تبدیل ہو جائے گی. وہ سگریٹ پینے والا بندہ ہے, انہوں نے کہتے ہیں اس کو یہ کہتے ہیں آپ ایسا تو چھوڑ دیں, چل آج تسی 4 پیتے جے کل 3 کر دینا پھر 2 کر دینا, لیکن تبدیلی نہیں آتی. جب تک ہم پراپر تبدیل نہیں ہوں گے تب تک ہماری زندگیوں کے اندر چینج نہیں آئے گا اور خدا کا مسا بھی ہماری زندگی میں نہیں ٹھہرے گا. ہم کلام کیا فرماتا ہے؟ تو رشوت نہ لینا, کیونکہ رشوت لینا, رشوت جو ہے وہ بناؤں کو اندھا کر دیتی ہے اور صادقوں کی بات کو پلٹ دیتی ہے. پادریاں دی گلاں جڑی نے پلٹ جاتی ہیں, لیکن خدا کا کلام بتاتا ہے کہ تو نے رشوت نہیں لینی, تو نے اپنی بات پر اٹل رہنا ہے, کیونکہ کلام میں لکھا گیا ہاں کی جگہ ہاں کریں اور نہ کی جگہ نہ کریں. اگر یس تو یس, اگر نو ہے تو نو کریں. اور اگر ہم اس میں ہم کوئی خود اپنی طرف سے کوئی بات کرتے ہیں تو خدا اس بات کو قبول نہیں کرتا. زبور 141 پڑھیں تو اس میں لکھا ہے میری دعا تیرے حضور مقبول کی مانند ہو اور میرا ہاتھ اٹھانا شام کی قربانی کی مانند. قربانیاں جو تھی وہ دی جاتی تھی, شام کی قربانی, صبح کی قربانی, دوپہر کی قربانی, قربانیاں ہوتی تھی. لیکن یہاں پہ کیا کہتا ہے داؤد؟ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے میری جو دعا ہے نا وہ ایسی ہو, میں جب ہاتھ اٹھاؤں تو شام کی قربانی کی مانند ہو. تڑکے میں تیرے ڈھونڈا, وہ کہتا ہے صبح کو میں تجھے ڈھونڈوں اور جب دعا کروں تو میری دعا پر کان لگانا. اور پھر کہتا ہے شام کی قربانی, جب میں تیرے حضور میں آؤں تو میں جب تیرے حضور میں قربانی دوں تو اسے بھی اپنا حضور قبول کرنا. آمین, ہلیلویا. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ ہم شام کی قربانی بھی کرتے ہیں, ہم صبح کی دعا بھی کرتے ہیں, لیکن ہماری اس میں ریئلٹی کتنی ہے, سچائی کتنی ہے, ہم کتنا سچائی کے ساتھ خدا کے حضور آتے ہیں یہ ہمیں خود بھی پتہ نہیں ہے. لیکن ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے دعا کرتے ہیں, چرچ آتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہم چرچ جا رہے ہیں. ہم سچائی کے ساتھ جب جس دن ایک دن بھی آپ خدا کے حضور میں سچائی کے ساتھ آ جائیں گے نا تو یقین جانیں کہ ہم سب برکت پائیں گے. مجبوری میں خدا کے گھر میں آنا برکت نہیں ہے. مجبوری میں خدا کے گھر میں آنا, اس سے ہم برکت نہیں لیتے بلکہ ہم برکت کو جو ہے وہ بھی اپنی لعنت میں تبدیل کر کے چلے جاتے ہیں. جب آپ خوشی کے ساتھ آتے ہیں, داؤد کیا کہتا ہے میں خوش ہے جب میں آنکھ لگے کہ آؤ یہ ہوا دے گھر چلیے, خوش ہویا. کہتا ہے جب میں کہتے نا کہ آؤ یہ ہوا دے گھر چلیے تو میں خوشی نہ خدا دے گھر جانا, میں خوشی نہ خدا دی عبادت کرنا. تے جے خوشی نہ نہیں جانا تو مطلب کہ برکت نہیں. جب خوشی کے ساتھ آئیں گے تو پھر برکت ہے, مجبوری میں آئیں گے تو پھر برکت نہیں ہے. مجبوری میں پتہ کون سے لوگ آتے ہیں؟ جڑے عبادت دے اینڈ تے آ گئے, جڑے عبادت دے درمیان چ آ گئے, جڑے کوئی کچھ ٹائم رہ گئے عبادت چلو جا کے حاضری لا دیے. یہ مجبوری ہے. مجبوری میں
इबादत नहीं होती। इबादत, पूरी इबादत, जब आप पूरी इबादत अटेंड करते हैं तो फिर बरकत है। पहली दुआ, मैं एक वीडियो देख रहा था, अभी सोशल मीडिया पे चल रही थी, इंग्लैंड की बात है, इंग्लैंड नहीं अमेरिका की बात है, अमेरिका की वीडियो चल रही थी, और उसमें वो वीडियो दिखा रहे थे कि चर्च लगने में अभी टाइम था, चर्च का दरवाज़ा नहीं खुला, चर्च का दरवाज़ा बंद है, और तकरीबन मेरा ख्याल है कि कोई हज़ारों की तादाद में लोग बाहर खड़े थे, दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार कर रहे थे कि दरवाज़ा खुले चर्च का और हम अंदर जाए और जाके इबादत करें। क्या हम ऐसा करते हैं? ऐसा नहीं था करते, लेकिन मैं वो वीडियो देखकर इतना इंस्पायर हुआ, इतना यानी कि मैं खुश हुआ कि देखें कि वो जो है लोग इंतज़ार कर रहे हैं चर्च का दरवाज़ा खुलने का, और वो इंतज़ार कर रहे थे कि चर्च का दरवाज़ा खुले और हम अंदर जाकर इबादत करें। लेकिन हम तो अपने कामों से हमें फुर्सत नहीं मिलती, हम तो लेट आते हैं, हमने चर्च के दरवाजे का इंतज़ार क्या करना है, हम सीधे कहने हैं कि चलो थोड़ी लेट चले जाएंगे, कोई गल नहीं कह सानू कड़ा किसी ने कुछ कहना। लेकिन ये खुशी की बात है कि वो खुशी के साथ वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं। तो इंतज़ार, हम खुदा का इंतज़ार करें, खुदा हमारा इंतज़ार ना करे। हमारा जो काम है, खादमों का जो काम है, वो बताना है, रियलिटी बताना है, हकीकत बताना है। और अगर हम आपको सच्चाई की बात नहीं बताते तो कल को मैं भी मुजरम और आप लोग भी मुजरम होंगे, क्योंकि ये बात जो है, अगर मैं कलाम को दबाता हूँ, कलाम को छुपाता हूँ, कलाम आपको ट्रू नहीं बताता, तो सज़ा के हकदार हम दोनों होंगे। और अभी भी कोई पता नहीं कि हमारी इसमें कितनी रियलिटी है, कितनी सच्चाई है, लेकिन खुदा जो है वो बातों का सच्चा खुदा है, इसलिए हमने खुदा के कलाम पर गौर करना है। कलाम पे जो आज हम सीख रहे हैं वो है मज़बा पर आग जो है वो हमेशा जलती रखी जाए, ताकि मज़बा जो है, मज़बा की आग जो है कभी बुझने ना पाए। जब आपने कमिट कर लिया, जब आपने खुदा के साथ वादा कर लिया कि मैंने खुदा के घर में जाना है, तो फिर आप दुनिया के सारे काम छोड़ दें, फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी खुदा हो और उसके बाद आप सारे काम करें। हालेलुया। जब खुदा को प्रायोरिटी देंगे तो आपके घरानों में, आपके खानदानों के अंदर बरकत होगी। और देखिएगा कि खुदा आपको किस तरह ब्लेस करता है, देखिएगा खुदा आपको किस तरह घोड़े से उठाता है और तख्ते शाही पर बिठाता है। आने वाले संडे हम 2 बादशाहों की बात करेंगे कि खुदा ने 2 बादशाहों को किस तरह चुना और किस तरह उनकी बादशाही को सरफराज किया। हम इस संडे मैसेज सुनेंगे ये कि खुदा ने किस तरह अपने लोगों को ब्लेस किया है और खुदा किस तरह अपने लोगों को बरकत बनाता है। सो मेरे दोस्तों, आज का जो खूबसूरत पैगाम है वो यही है कि हमने अपने अंदर कभी भी सुस्ती नहीं आने देनी, क्योंकि सुस्त लोग खुदा को पसंद नहीं है। सुस्त लोग कैसे हैं? दरवाजे की मांग, दरवाज़ा कितना चलता सफ़र करता है, बंद होता है खुलता है, बंद होता है खुलता है, और दिन में पता नहीं कितना सफ़र करता है, लेकिन रहता वही का वही है, क्योंकि ये सुस्त है। और हम लोग सुस्त नहीं हैं, हम लोग तो चलने फिरने वाले लोग हैं। और अगर हम सुस्त पड़ जाएंगे तो फिर खुदा के कलाम पर गौर नहीं करेंगे। अपनी जॉब को, अपनी ड्यूटी को, अपने काम को हम बड़ी ईमानदारी के साथ करते हैं, टाइम पे जाते हैं, अपने कामों को करते हैं। शादी पे जाना हो, किसी प्रोग्राम में जाना हो तो हम बड़े उसको रेगुलर तौर तरीके से हम करते हैं, काम सारे काम करते हैं। लेकिन हम खुदा के जब बारी आती है तो हम उसमें सुस्ती करते हैं, और खुदा को यही चीज़ें पसंद नहीं है। जब आप खुदा को प्रायोरिटी देंगे तो खुदा आपको सरफराज करेगा और आपकी हर एक ज़रूरत को क्या करेगा? पूरा करेगा। खुदाउन में मसरूर रहते हुए तेरे दिल की मुराद को पूरा करेगा। जब खुदाउन में मसरूर होंगे तो खुदा आपके दिल की हर एक मुराद को पूरा करेगा। खुदाउन के इस्लाम की वजह से हम सबको बड़ी बरकत दें। आमीन।